تمام دیکھنے والے اور سننے والے دوست احبابوں کو سید نور علی شاہ کی طرف سے السلام علیکم۔ تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ناظرین، آج آپ کی خدمت میں ایک طاقتور عمل لایا ہوں، ایک اتنا طاقتور عمل کہ آپ نے صرف ایک آسان سے نقش کو بنانا ہے اور پری آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ ایسی پری جو آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دے گی، آپ کی زندگی کو سنوار دے گی، آپ کو ہر وہ چیز لا کر دے گی جو چیز آپ اس سے مانگیں گے۔ دنیا کا اپنا ہر جن جیس کام کروا سکتے ہیں، گناہ ثواب آپ کے سر پہ ہوگا، باقی آپ اس سے اپنا ہر جائز و ناجائز کام کروا سکتے ہیں بآسانی سے۔ عورت مرد، مسلم غیر مسلم، بچے سے بچہ، بوڑھے سے بوڑھا، سبھی اسے حاضر کر سکتے ہیں، اسے اپنا کام کروا سکتے ہیں صرف آسان سے عمل کو کر کے۔ عمل بہت آسان ہے، میں کہتا ہوں کمزور دل والے حضرات کے لیے تو یہ عمل تحفہ ہے۔ جو میرے بہن بھی مجبور ہیں، جو پریشان ہیں، جو ڈرتے ہیں، یہ جن کے ہزاروں مسئلے مسائل، ان سے میری گزارش ہے کہ ایک بار یہ عمل کریں۔ آپ نے ہزاروں عملوں کے عمل کیا، آپ کو کامیابی نہیں ملی، ایک بار میرا یہ عمل کر کے دیکھیں، کامیابی نہ ملے تو پھر کہنا۔ یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں، یہ یقین کریں میرے خود کا عزم ہوتا ہے۔ کل ہی میں نے یہ عمل کیا، مجھے کامیابی ملی، پھر میں نے سوچا کہ آپ لوگوں میں بتا دوں۔ عمل بہت آسان، بہت طاقتور ہے، بہت کامیاب ہے۔ میں کہتا ہوں آپ کریں، آپ کو کامیابی ملے گی۔ کامیابی آپ کو نہ ملے تو آپ پھر کہنا۔ یہ عمل بہت پاورفل ہے۔ بنا ٹائم ضائع کیے میں آپ کو آج کا عمل بتاتا ہوں۔ عمل بنانے سے پہلے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسے عمل تک پہنچتے رہیں جس سے آپ لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ آج کے آج جو ہے نا، مجھے ایک بھائی نے کال کی، کراچی سے تھا۔ تو اس بیچارے نے کہا، جی شاہ صاحب، 3 سال ہو گئے ہیں، نہ میری والدہ ہے نہ میرے والد ہیں، اور جو ہے نا 2 بہنیں میری بیٹھی ہوئی ہیں، تو ان کا کوئی اچھا رشتہ نہیں آ رہا۔ کہتے ہیں کہ شاہ صاحب جو رشتے آتے ہیں صحیح نہیں ہوتے، پھر اس حساب سے نہیں، یعنی 2-3 سال ہو گئے رشتے نہیں ہو رہے۔ تو اس نے تقریباً مجھ سے کوئی صبح 10 یا 11 بجے سے رابطہ کیا تھا، اور الحمدللہ جب میں نے اس کی بندش ہٹائی، ان کے اوپر بندش تھی، جب میں نے بندش ہٹائی تو تقریباً 4 سے 5 بجے تک جو ہے نا، ان کے گھر ایک بہت ہی اچھا رشتہ چل گیا۔ اور فوراً مجھے فون کر کے کہ شاہ صاحب رشتہ بہت اچھا ہے، وہ تو آپ بتائیں کیا مشورہ۔ یعنی ایک دن کے اندر ان کا رشتہ ہو گیا، اور اتنا اچھا رشتہ ہے تو ماشاء اللہ، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ میرا بھائی بہت خوش ہوا، وہ میری بہنیں بھی خوش تھیں۔ اب دیکھیں، جن کے سر پہ ماں باپ کا سایہ نہیں، آپ کو نہیں بتاؤ، بہت اذیت، بہت مشکل میں ہوتے ہیں۔ تو خیر، بتانے اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کا بھی کوئی مسئلہ مسائل ہے، کوئی بھی کام ہے، دنیا کا کوئی بھی مسئلہ ہے، مجھ سے رابطہ کریں، حاضری چاہیے میرے پاس ہے۔ فی سبیل اللہ آپ اپنا ہر کام کروا سکتے ہیں، صرف سامان لے کر دے دینا، یا سامان کے پیسے مجھے بھیج دینا۔ آپ کا کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی مسئلہ، آپ مجھ سے حل کریں۔ دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں، آپ رابطہ کریں، آپ کا کام ہوگا۔ دیکھیں، یہ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں اور بتاتا ہوں آپ لوگوں کے کام کرتا ہوں صرف ایک رہنمائی، ایک بھلائی، ایک انسانیت کے ناطے۔ باقی آپ لوگوں سے کوئی لالچ نہیں، اللہ نے مجھے بہت دیا ہے، اللہ کا شکر ہے، صرف ایک دعاؤں کے لیے کہ یار چلو میری وجہ سے کسی کا کام ہو جائے، میرا کیا جاتا ہے۔ میرا یہ 5-10 منٹ لگتے ہیں، آپ لوگوں کو ساری زندگی کا فائدہ ہو جاتا ہے۔ میری تو یہی نیت ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ساری زندگی کا فائدہ ہو، کوئی مسئلہ نہیں، میرا جتنا کوئی ٹائم لگ رہا ہے لگنے دو، لیکن آپ کا فائدہ ہو جائے۔ آج جو عمل میں آپ کی خدمت میں لایا ہوں، اس عمل کو ایک دفعہ آپ دل سے کر کے دیکھیں، کامیابی نہ ملے پھر کہنا۔ عمل آپ نے کرنا کچھ نہیں ہے، سب سے پہلے آپ نے کسی بھی ایک ویران جگہ چلے جانا چاہیے، جنگل ہے یا کوئی ویران جگہ ہو جہاں پر نہ کوئی دیکھنے والا ہو نہ کوئی سننے والا، وہاں پہ ہم نے حصار لگانا ہے۔ حصار آپ نے انک سے لگانا ہے، وہ سیاہی نہیں ہوتی جو بچے تختی اور جو ہے نا قلم اور سیاہی ہوتی ہے، یہ 3 چیزیں آپ نے لینی اس عمل میں۔ اس سیاہی سے آپ نے گول دیر لگانا ہے، گول دیر لگاتے وقت آپ نے درود شریف کو پڑھنا ہے، اور اس گول دیر کے اندر آپ نے بیٹھ جانا ہے، تختی اور قلم آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور تختی پر جو ہے نا یہ آپ نے نقش بنانا ہے قلم سے، اور وہی جو سیاہی ہوتی ہے اس سے یہ نقش آپ نے تختی کے اوپر لکھ کر اسی جگہ آپ نے زمین کے اندر گاڑ دینا ہے۔ واپس آپ نے پھر کل پھر سے اسی جگہ آنا ہے۔ آپ جیسے اس جگہ پہ آ کے کھڑیں گے، صرف 3 مرتبہ آپ نے یہی کہنا ہے، حاضر شو، فوراً پری آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ ٹائم بالکل ایک ہی ہونا چاہیے، اور جگہ بھی بالکل وہی ہونی چاہیے جہاں پہ آپ نے دفن کی ہو تختی کو۔ اسی طرح عمل کریں، کامیابی نہ ملے پھر کہنا۔ کافی سارے بہن اور بھائیوں کو کروائے، سب کو کامیابی ملی، آپ بھی کریں، آپ کو بھی کامیابی ملے گی۔ جگہ ویران ہونی چاہیے، عمل کرنا کسی کو پتہ ہو، بالکل جو ہے نا رات کے ساتھ اس کام کو آپ نے کرنا ہے، کامیابی آپ کو مل جائے گی۔ ساری زندگی آپ مجھے دعائیں دیں گے، بہت آسان مجرب عمل ہے۔ پری جب حاضر ہو اس سے نشانی طلب کریں، نشانی طلب کرنے کے بعد آپ کا کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی مسئلہ آپ حل کروا سکتے ہیں۔
دنیا کا آپ اپنا ہر کام اس سے کروا سکتے ہیں، اس سے کام کروائیں، جو بھی آپ کا کام ہے گناہ سو آپ کے سر پہ ہوگا، یہ آپ کا ہر کام کر کے آئے گی، باقی جو ہے نامل میں نے آپ کو بتا دی، اس طرح کرے کامیابی ضرور ملے گی، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور مجھے تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھنا، دیجیے زیادہ شکریہ، السلام علیکم۔